बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज 22 अप्रैल बरोज़ जुमेरात हम बात करेंगे चंद अहम इश्यूज़ के ऊपर। मरियम नवाज़, जैसा कि आप जानते हैं कि हर 2-4 महीने बाद उनको याद आता है कि उन्होंने अपने जेल में गुजरे जो लम्हात हैं वो याद करने हैं और मीडिया के सामने रखने हैं और इदारों को धमकियां लगानी हैं कि अब अगर उनके ख़िलाफ़ कुछ किया गया तो वो सारे सबूत जो है वो कौम के सामने रख देंगी और कौम जो है वो इस मामले में उनके साथ खड़ी हो जाएगी। तो ऐसा लगता है कि कोई उन्होंने पूरी फिल्म बना रखी है जिसकी उन्होंने एपिसोड वाइज कहानी जो है वो सुनानी होती है। और लेकिन इस बार जो एक अहम काम हुआ है वो ये कि ये फ़र्ज़ जो है वो उनकी तर्जुमान मरियम औरंगज़ेब साहिबा ने अदा किया है और इस पर बात करेंगे। साथ ही हम देखेंगे कि नवाज़ शरीफ को लंदन हुकाम की जानिब से डिपोर्ट करने के हवाले से जो पेशरफ्त हुई है इसकी तफसीलात आपके सामने रखूँगी। तीसरी अहम चीज़, ताहिर अशरफ़ी और काजी फ़ाइज़ ईसा साहब जो हैं वो आमने सामने आ गए हैं। पहले ताहिर अशरफ़ी साहब ने एक ख़त लिखा जिसका जवाब जो है वो काजी फ़ाइज़ ईसा साहब ने दिया। फिर जो है वो ताहिर अशरफ़ी साहब ने उनको एक और जो है वो करारा सा जवाब दिया है। इसकी तफसीलात भी आपके सामने रखूँगी। सबसे पहले देख लेते हैं कि काजी फ़ाइज़ ईसा साहब ने चंद रोज़ पहले एक तकरीर की थी। आपको मालूम है कि हमने इस पर जो है वो तफसीली व्लॉग भी किया था कि उन्होंने इस्लाम और आइन के हवाले से जो गुफ्तगू की, आइन पर उन्होंने ज़्यादा ज़ोर दिया था और जो इस्लाम है उसको पीछे छोड़ दिया था और ये कहा था कि इस्लाम सारे हकूक़ नहीं देता, आइन जो है वो सारे हकूक़ देता है। इस तरह की उन्होंने कुछ मिक्स एंड मैच करके बात की थी जिस पर ताहिर अशरफ़ी साहब ने उनको भरपूर किस्म का जो है वो जवाब दिया था और साथ में ही जो है ताहिर अशरफ़ी साहब ने चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को एक ख़त लिखा था कि आप मौज़िल जज पाकिस्तान के, आपके जो मौज़िल जज हैं वो पाकिस्तान के अंदर एक नई चीज़ फैला रहे हैं, एक नया फितना जो है वो फैला रहे हैं और अगर उन्होंने जो है वो सियासत करनी है तो सियासत करें, अगर उन्होंने कानून को देखना है तो कानून को देखें, वरना आवाम जो है वो मजहबी मामलात पर खामोश नहीं रहेगी। और इसका एक ट्रेलर जो है वो हम देख भी चुके हैं चंद रोज़ में, जो कुछ भी TLP ने किया, हुकूमत ने जिस तरह से जवाब दिया। तो मेरे नज़दीक जो है वो ताहिर अशरफ़ी साहब का जो ये इक़दाम है ये आइनी और कानूनी हैसियत से जो है वो उनका हक भी है, लेकिन इस पर काजी फ़ाइज़ ईसा साहब खामोश नहीं रहे। उनको इतना गुस्सा आया, इतना गुस्सा आया कि उन्होंने गुस्से में जो है वो ख़ुद ताहिर अशरफ़ी साहब को इसका जवाब लिख डाला ख़त के ज़रिए। काजी फ़ाइज़ ईसा साहब के बारे में आपको मालूम है कि इन दिनों वो वैसे ही काफ़ी गुस्से में रहते हैं और कई ऐसे बयानात भी जो है वो दे जाते हैं। अपने ख़त में वो लिखते हैं कि बहुत ताज्जुब हुआ, मैं उनके वर्ड जो हैं वो यहाँ कोट करूँगी मुख्तसरन, बहुत ताज्जुब हुआ कि आपने मेरी पीठ पीछे मुझे कॉपी भिजवाए बगैर चीफ जस्टिस के नाम ख़त लिखा। आपने ख़त की कॉपी भी मुझे फ़राहम करना मुनासिब ना समझा। आपने मुझसे वो कलमात मंसूब किए जो मैंने तकरीर नहीं की, ना ज़ुबानी इस्तेमाल किए। आपकी बात की तरदीद इससे भी होती है कि आपने मेरी तकरीर से कोई इक़्तिबास ख़त में नकल नहीं किया, चीफ जस्टिस से मेरे इस्तीफ़े का मुतालबा किया। आइन में इस बात की कोई गुंजाइश नहीं है कि अदालत उज़्मा के किसी जज को कोई तंबीह करे। बेहतर होता आप मुझसे बराह रास्त मुस्तफ़ी होने का मुतालबा करते। आप जैसे दानिश्वरों ने आमरों के ख़िलाफ़ आवाज़ नहीं उठाई। ये कहना था फ़ाइज़ ईसा साहब का अपने ख़त में, लेकिन इस पर जो है वो ताहिर अशरफ़ी साहब ने एक और ख़त लिखा और उसका भरपूर किस्म का जवाब दिया। और वो जवाब क्या था कि आपको जज नहीं सियासतदान होना चाहिए था। आपके ख़िलाफ़ कोई फतवा दिया, ना कोई इश्तिहाल दिलवाया। किसी पर तोहमत लगाने से पहले तहकीक कर लिया करें। आप जैसे जज ही आमरों को हक़ हुक्मरानी देते हैं। आपके मनसब का तकाज़ा नहीं करता, आपको इत्तेदाल से रहना चाहिए। आपका जो मनसब है वो गुस्से का तकाज़ा नहीं करता, आपको एतदाल से रहना चाहिए। मैंने चीफ जस्टिस को बतौर सरबराह आपको नसीहत के लिए कहा था। आप शायद अपने इदारे के सरबराह की नसीहत, आप अपने इदारे के जो सरबराह हैं उनको नसीहत करने का हक भी नहीं देते।
یہ کہنا تھا مولانا طاہر اشرفی صاحب کا اپنے جواب میں۔ اب ناظرین یہ دونوں جو ہے وہ آمنے سامنے آ چکے ہیں، انہوں نے ایک نئی جنگ جو ہے وہ چھیڑ چکی ہے، ایک نئے فساد کی جو ہے وہ بنیاد رکھ دی، اور دیکھتے ہیں کہ اب یہ سوالات جوابات کے سلسلہ جو ہے، یہ خط و کتابت کے سلسلہ کہاں جا کر جو ہے وہ ختم ہوتا ہے۔ مریم اورنگزیب صاحبہ نے ایک نئی کہانی جو ہے وہ گھڑی ہے کہ مریم نواز کے جیل میں گزرے وقت کے بارے میں جو ہے وہ انہوں نے ایک نئی رودات سنائی۔ آپ کو معلوم ہے کہ مریم نواز جو ہے اس سے پہلے ہر 2-4 مہینے بعد جو ہے وہ ایک دھمکی لگاتی رہی ہیں کہ میرے ساتھ نیب نے جو کچھ کیا، اگر میں نے سچ جو ہے وہ رکھ دیا عوام کے سامنے تو قوم میرے ساتھ کھڑی ہو جائے گی، اور میں تو نہتی لڑکی ہوں، میں یہ ہوں، میں وہ ہوں۔ لیکن اب جو ہے وہ مریم اورنگزیب صاحبہ نے یہ کردار ادا کیا، اور وہ کہتی ہیں کہ ہمارے ساتھ تو بڑی زیادتی ہوتی رہی ہے۔ شاہد خاقان عباسی صاحب کو جیل میں جس سیل میں رکھا، کیونکہ وہ لمبے تھے لیکن ان کو جس سیل میں رکھا تو وہ چھوٹا تھا، تو نہ وہ صحیح طرح سے سو سکتے تھے، نہ وہ نماز ادا کر سکتے تھے۔ احسن اقبال صاحب کے بارے میں بھی انہوں نے یہی کہا کہ ان کا سیل بھی چھوٹا تھا۔ خواجہ آصف صاحب کے بارے میں بھی وہ یہی کہتی ہیں، لیکن مریم نواز کے بارے میں انہوں نے ایک نئی جو ہے وہ کہانی گھڑی، اور وہ کہتی ہیں کہ مریم نواز کو جس کمرے میں رکھا تھا اس کے ساتھ اٹیچ واش روم تھا۔ اب آپ ان کی بات پہ ذرا غور کیجئے گا کہ اکثر جو ہے وہ خبروں میں ان رہنے کے لیے، کوئی نہ کوئی نیا فساد پھیلانے کے لیے وہ کوئی بات ایسی کر جاتی ہیں جو لگتا ہے کہ اس کی کوئی بنیاد ہی نہیں ہے۔ وہ کہتی ہیں کہ مریم نواز کو جیل میں جس کمرے میں رکھا تھا اس کے ساتھ اٹیچ واش روم تھا، اور وہ اس کمرے میں جو ہے وہ نماز پڑھتی تھی، اس کے ساتھ جو ہے وہ اٹیچ واش روم تھا۔ بڑی زیادتی ہوئی ہے ہمارے ساتھ۔ اب ان سے بھلا کوئی پوچھے کہ وہ جو فردوس آپا مریم نواز صاحبہ کے بارے میں کہتی ہیں جعلی راجکماری، تو ان راجکماری کو جو ہے وہ جیل حکام نے ایک الگ کمرہ دیا ہے، اس کے ساتھ اٹیچ واش روم ہے، ورنہ آپ جو ہیں وہ ذرا جیل کا کبھی چکر لگے، ویسے عام انسان کا تو مشکل ہی ہوتا ہے، لیکن جیل کا کبھی چکر لگے تو آپ کو پتہ لگے گا کس قسم کے جو ہے وہ حالات ہیں وہاں پر، کس طرح سے جو ہے وہ قیدیوں کو رکھا جاتا ہے۔ میں نے خود جب اڈیالہ جیل وزٹ کیا تو میں کافی جو ہے وہ پریشان ہو گئی، کافی حیران کن تھا میرے لیے کہ کس طرح سے قیدیوں کو رکھا جاتا ہے اور کس طرح کے وہ واش روم تھے۔ میں آپ کو وہ مناظر جو ہے وہ بتا نہیں سکتی۔ خیر یہ کہتی ہیں کہ ان کی راجکماری کو جو ہے وہ اٹیچ واش روم کے ساتھ جو ہے وہ کمرہ ملا ہے، لیکن یہ ان کے ساتھ بڑی زیادتی ہو گئی ہے کہ اسی کمرے کے ساتھ جو ہے وہ اٹیچ واش روم تھا۔ اب کیونکہ نیب کو نئے حکام جاری ہوئے ہیں کہ مریم نواز کو جو ہے وہ گرفتاری سے 10 دن پہلے بتانا ہے، تاکہ 10 دن میں جو ہے وہ نیب ان کے لیے 2 کمروں پہ مبنی جو ہے وہ جیل تیار کرے، اور ایک کمرے کے ساتھ جو ہے وہ سیپریٹ واش روم ہونا چاہیے، ایک کمرے کو الگ رکھنا چاہیے جس میں وہ آرام سے نماز وغیرہ ادا کر سکیں، ورنہ جو ہے وہ خان صاحب نے ان کے ساتھ پھر سے کوئی نئی زیادتی کر دینی ہے۔ شیخ رشید صاحب نے برطانوی سفیر سے ملاقات کی ہے، اور یہ بات انہوں نے میڈیا کے سامنے بھی جو ہے وہ رکھی ہے کہ نواز شریف کے حوالے سے میں نے برطانوی سفیر کو درخواست دی ہے، اور اس درخواست میں وہ کیا کہتے ہیں کہ نواز شریف کی واپسی کے حوالے سے اور جو ہمارا تحویل مجرم کا کانسیپٹ ہے اس پر جو ہے وہ میری کھل کر بات ہوئی ہے برطانوی سفیر سے، ہم بہت جلد ایک معاہدے پر پہنچنے والے ہیں۔ لیکن یہ بات جو ہے وہ یہاں ختم نہیں ہوتی۔ ذرائع کے مطابق جو ہے وہ برطانیہ نے بھی پاکستان کے ساتھ بہتر تعلقات کے لیے جو ہے پاکستان کے نام میں خط لکھا ہے، جس میں وہ یہ کہہ رہے ہیں، یہ درخواست کیا انہوں نے کہ جو لوگ وہاں سے جرم کر کے نکلے تھے، وہاں سے بھاگے تھے، انہوں نے پاکستان میں جو ہے وہ پناہ لی تھی، تو اس حوالے سے جو ہے وہ برطانیہ نے خط لکھا ہے کہ آپ جو ہے وہ ہمارے مجرموں کو واپس کریں، لیکن پاکستان اس بات پر اتنی آسانی سے ایگری نہیں ہو رہا، اور پاکستان کا یہی مطالبہ ہے کہ آپ جو ہیں وہ ہمارا مجرم واپس کریں۔ جیسا کہ شیخ رشید صاحب نے کہا کہ میں نے جو ہے وہ نواز شریف کی حوالگی کے متعلق جو ہے وہ برطانوی سفیر کو درخواست دائر کی ہے۔ تو اب دیکھتے ہیں کہ جو نواز شریف کی واپسی ہے وہ کب تک ممکن ہوتی ہے، اور یہ جو معاہدہ ہے یہ کسی نتیجے پر پہنچے گا۔ اس حوالے سے جو بھی اپڈیٹ ہوگی وہ آپ کے سامنے رکھتی رہوں گی۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ ویڈیو پسند آئی ہو تو کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ شکریہ۔